بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم لوگ مچھروں کو کیسے ٹریپ کر سکتے ہیں. تو میں نے ایک ریکٹ لیا ہے, اس کے اوپر آپ پولیتھین یا کوئی بھی شاپر وغیرہ لگا سکتے ہیں. لگانے کے بعد اس پہ آئل, سرسوں کا آئل اگر ہو تو وہ زیادہ بیسٹ ہے, اس کو ہلکا سا اوپر لگا لیں. تو اس کے بعد اس کو جہاں پر مچھر زیادہ ہیں, جہاں آپ سپرے نہیں کر سکتے, وہاں پر اسے پھیریں, اور پھیرنے کے بعد مچھر کو ٹریپ کرتے جائیں. تو یہ میں نے ریکٹ لیا تھا, یہ دیکھیں, یہ اس کے اوپر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا, یہ دیکھیں یہ مچھر جو ہیں وہ آئل کے اوپر چپکے ہیں اور ساتھ ہی مرتے جا رہے ہیں. اور اس طرح آپ ایک سائڈ پہ یہ لگا لیں اور دوسری سائڈ پہ ٹیپ کر کے اس کو کور کر لیں, اور یہ ایکسرسائز کی ایکسرسائز ہو جائے گی. اور اس طرح آپ مچھر جو ہیں جہاں پر آپ سپرے نہیں کر سکتے, بڑے بڑے مچھر اگر آپ کو نظر آتے ہیں تو آپ ان کو کل کر سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی آسان جو ہے وہ ٹوٹکا ہے ایک, تو آپ اسے ٹرائی ضرور کریں. جزاک اللہ. یہ میں ایک اور دوبارہ میں نے صاف کیا تھا, صاف کرنے کے بعد اس کو دوبارہ میں لگا کے لایا ہوں. تو اگر آپ اس کو یہ تھوڑا غور کریں تو یہ دیکھیں یہ مچھر جو ہیں اس کے اوپر لفافے کے اوپر ہی آئل کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی یہ سارے مرے ہوئے مچھر ہیں. تو اسی طرح یہ میں نے دوسرا ابھی دوبارہ میں نے لگایا یہ. تو ابھی میں ٹیشو پیپر سے آپ کو یہ صاف کر کے دکھاتا ہوں کہ اس میں جو مچھر ہیں وہ کتنے زیادہ ہیں. تو اگر ہم یہ ٹیشو پیپر سے صاف کریں, یہ دیکھیں یہ سارے مچھر اوپر مرے ہوئے ہیں. تو یہ جیسے ہی آئل کے ساتھ چپکتے ہیں تو چپکنے کے فوراً بعد یہ مچھر جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. تو اس کو آپ ٹیشو پیپر سے صاف کریں, صاف کرنے کے بعد اس پہ دوبارہ آئل لگا لیں, اسی طرح آئل لگا کے اور پھر جہاں جہاں آپ کو مچھر نظر آ رہے ہیں اس کے اوپر یہ پھیرتے جائیں, اور ایکسرسائز کی ایکسرسائز ہوگی, اور اسی طرح مچھر بھی مرتے جائیں گے. تو یہ آپ گھر میں یوز کریں اور انشاءاللہ اس کا بڑا فائدہ ہوگا. جزاک اللہ.